جنہیں میں ضرور انتظار سے تو اضافہ کرنے لگا اس عشق کی جان کرنے لگا کہ جس عشق نے سانوں مجبور کر دیتا ہے کہ میرے ڈیڑھ دا ٹائم ہو گیا کہ اسی طرح بیٹھے بیٹھے ہیں نیند کی چھوڑ کے اس طرح چھوڑ کے ہر چیز چھوڑ کے اس عشق کی جان کرنے لگا کہ میرے عشق نے سب مجھے ہمارے کو تشریف لائے سلمان اقبال صاحب مجھے ہمارے کو میں جناب خلا میں ہاڑی تو بیٹھے اس عشق کی جان کرنے لگا کہ جناب ندیم بھائی نے حیدر صاحب نے سلمان نے عثمان بھائی نے اتنا خوبصورت لہجہ تھا ساؤنڈ تھا جناب نے فلم کا انتظام کیا کہ میرے دوست سرکار نے نہ تو ویسے گزار رہے ہیں تھی میرے محبوب کے اوپر تارے لا رہے ہیں کہتے ہیں کہ سبحان اللہ کی آواز آ رہی ہے محمد بڑا کے اچھے تو سبحان اللہ تو کہہ کے میں قدر نہیں کیتا اسی تینوں چھڑوا دے گیا کہہ